اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، اتقی دعوت المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب، مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا، یعنی وہ سیدھی عرش تک پہنچتی ہے اور قبول ہوتی ہے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 1496۔